یہ فل کامیڈی فلم ہے، مطلب جو بھی آدمی اس کو دیکھے گا وہ خوب ہنسے گا، سب سے پہلے یہ کہوں گا، خوش ہو کے گھر جائے گا۔ ابھی تک جس جس نے دیکھا ہے انہوں نے سبھی نے یہی بولا کہ ہمیں بہت اچھا لگا، تو میں نے ابھی 10 بار دیکھ لی ہے، اور 10 بار دیکھنے کے بعد بھی مجھے لگا کہ اچھی پکچر ہے۔ میں جب سے میں نے ہوش سنبھالی نا، 3-4 سال کا تھا تب سے میں گانے گاتا تھا، جب پہلی فلم دیکھی تب مجھے جنون ہو گیا تھا کہ بس فلم اور میوزک ہی سب کچھ ہے زندگی میں، تو مجھے تو یہی تھا کہ یہی کام کرنا ہے۔ میرا گھر والے جو ہے بچہ تھا تو انہوں نے کہا چل بھائی یہ تو بہت خراب لڑکا ہے، اس وقت شاید یہی تھا کہ سبھی کے ماں باپ شاید ایسے ہوں گے کہ بھائی فلمیں میوزک یہ سب بکواس باتیں ہیں، ان پہ دھیان ہی پڑھنے لکھنے میں دھیان دو، مگر انہیں مجھے نکال ہی دیا تو پھر میں کیا کرتا۔ مگر میں بھولا نہیں کہ یار میں انڈیا سے ہوں، اور جب بھی میرے کو موقع ملا تو میں نے ادھر میں آیا فلم بنانے کے لیے، سنگھرش کیا تو لوگ ملے، او کہتے اچھا جی باہر سے آیا اس کی فلم تو بن گئی، تو پھر میں واپس گیا، پھر میں نے فلم میکنگ ڈپلوما جرمنی میں کیا، پھر دوبارہ آیا۔ میرا کردار ایک بہت ہی سمپل انیسنٹ لڑکی کا ہے جو اپنے دم پر اپنے بل بوتے پر کچھ بننا چاہتی ہے، سو اٹس اے ویری فار می اٹس اے ویری کلوز کیریکٹر، آئی مین آئی ایم لائک دیٹ، سو اٹس ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ۔ اینڈ اس کی پوری جرنی جہاں یہ پنجاب میں راجا سے ملتی ہے، اس کے بعد کی پوری جرنی، اور کیسے وہ لوگ جرمنی میں ساتھ میں ہوتے ہیں، یہی اسی پوری اسٹوری پہ یہ کہانی مطلب فلم بیسڈ ہے۔ اینڈ اس کے لیے پریپریشن بھی کافی کرنا پڑا سو یا وٹ وٹ اٹ۔ کتنا مشکل ہوتا ہے انڈسٹری میں آنا، اور جیسے آپ کو پتا ہے کہ انڈسٹری میں کافی زیادہ نیپوٹیزم ہے، جی کتنا مشکل ہوا آپ کے لیے؟ ایکچولی مجھے لگتا ہے جب ٹیلنٹ ہو، جب آپ آڈیشنز میں جاتے ہو، جب لوگ آپ کا ٹیلنٹ دیکھتے ہیں، تو کسی بھی اور چیز سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ انڈیویژول پہ ہوتا ہے۔ آپ اگر اتنے قابل ہو، آپ اتنا ڈیزرو کرتے ہو، تو آپ کو کہیں نہ کہیں سے وہ چیز مل ہی جاتی ہے۔ ہیلو، سوئی ہے، اور اس فلم راجا کا کیریکٹر نبھا رہا ہوں، اور راجا کا کیریکٹر بیسیکلی یہ ایک بگڑے ہوئے باپ کی اولاد ہے، دیسی جاٹ ہے، اور اسے مطلب اپنے کچھ کام نہیں ہے، کوئی ایم نہیں، اس کا کچھ بھی نہیں کرنا ہے، اس کو ایک اس کے گاؤں کے چاچا ہوتا ہے بنڈی، اس کو وہ ایگو دیتا ہے کہ تو کبھی لائف میں ابروڈ نہیں بن سکتا، اور راجا کہتا ہے راجا جب چاہے کچھ بھی کر سکتا ہے، اور کوئی راجا نہیں بن سکتا۔ وہ ابراڈ کیا کہیں بھی نہیں جا سکتا، کیونکہ اس میں آپ ویزا کہیں اس کے لیے کوئی اپلائی نہیں کر سکتا، تو وہ ایک فیک شادی کرتا ہے لڑکی کے ساتھ، جو پریتی ہے ہمارے اس میں ویشنوی پٹوردھن نبھا رہی ہے، فیک شادی کر کے جرمنی جاتا ہے، اس کے ساتھ بہت سارے فنی انسیڈنٹ ہوتے ہیں، تو بیسیکلی یہ رومانٹک کامیڈی فلم ہے، اور اس کی جرنی میں اس کو کیا اچھا کیا آڈیشن کرنے گیا تھا اس فلم کے لیے، اس کیریکٹر کے لیے، تو میں نے اپنا نیچرل دیا تھا، اور ان کو جو میرا نیچرل تھا وہی ان کو چاہیے تھا، جو جیسا کیریکٹر تھا وہی سیم چیز چاہیے تھی، تو لکھوینڈر شاملہ سر کے مطلب انہوں نے کوئی اسٹرکٹ لائن کی طرح نہیں کہا کہ آپ یہ لائن ہے تو اسی طرح بولا ہے، آپ اپنے ایک طریقے سے اس کو امپرووائز کر کے اچھے سے بولیے، تو وہ چیز بہت مدد آئی، اور اس کے کارن ہمیں جو ہمارے ایک فیک کامیڈی نہیں کریک ہوئی، وہ ایکچولی ہوئی ہے، تو جو ڈائریکٹنگ ڈائریکٹ کر رہی تھی ہمارے سر نے وہ بہت ہی بہترین طریقے سے کیا تھا، تو مطلب میری لائف میں مطلب بہت اچھا، تھینک یو سو مچ۔ کرتے ہماری پوری اسکرپٹ نکل جاتی تھی، اور لٹرلی اتنا اچھا نکل کے آیا، جو بھی ہم لوگوں نے اپنی محنت سے اتنی بہت ٹائم، 3 مہینے ہم نے لٹرلی 2 مہینے جرمنی میں اور 1 مہینہ پنجاب میں ہم نے شوٹ کیا، تو بہت اچھی فلم بنی ہے، آپ سب ضرور دیکھنے جانا، اینڈ ٹرسٹ می آئی فیل بلیسڈ ٹو بی اے پارٹ آف دس فلم، اٹ واز ونڈرفل ایکسپیرئنس۔ پہلی بار ملا تھا تو وہ میرے کو بہت اوپن لگے تھے، جو بھی بولتے تھے لائک
अभिषेक है, हम सब रॉबिन है, हम सब इतने अच्छे फ्रेंड्स बन गए आपस में।